مال وانصرف بندے کو موقع پر رومال ڈالا رومال کو کتنے پیسے کی پوچھے باجان اللہ اپنی ماں کا کپڑا کہاں پہ رکھا ہے اس لڑکے یہ کہاں رکھا ہے اللہ رکھا نہ کپڑا وہ کہاں رکھا اللہ کی قسم اے سکھے تھو اندر جا نکا اللہ کی قسم سن نمبر اللہ کی قسم میں نہ پوچھوں سب کا باجان لا تمام بيتو باقي يا باقي يا